جوانی کس لیے پیچھے آپ پیچھے آپ دیکھتے کس کی جوانی ہے بیٹا بول اگین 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 تھوڑا سا یہ وائٹ کرو بیچ میں جگہ نہیں ہے ڈپٹی میئر کراچی ڈاکٹر ارشد ارشد آنے والے رکو رکو یہ بینر کو نیچے لائے بینر کو نیچے لائے ارے یار غبارے چھوڑ دو بینر پکڑ لو یار پاکستان